بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حکیم لقمان کے ہوش اڑا دینے والے ٹوٹکے۔ چھینک روکنے سے مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے۔ جمائی کو روکنے سے دماغ کی رگیں پھٹ سکتی ہیں۔ پیٹ کی گیس روکنے سے پیٹ کا کینسر ہو سکتا ہے۔ پیشاب روکنے سے گردے فیل ہو سکتے ہیں۔ کپوروں پر خارش کرنے سے منی پتلی ہوتی ہے۔ جماع کے فوراً بعد پانی پینا صحت کو تباہ کر دیتا ہے۔ تلی ہوئی مچھلی کھانے سے ٹائمنگ میں کمی ہوتی ہے۔ جماع سے پہلے کبھی دودھ مت پئیں۔ کالے مرد کی ٹائمنگ گورے سے زیادہ ہوتی ہے۔ کالے مرد کا نفس گورے سے سخت ہوتا ہے۔ بیری کے پتے اپس گول میں ملا کر کھائیں، جوان رہو گے۔ انگور کو نمک کے ساتھ کھائیں، پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوگا۔ قبض بند ہو تو کالا نمک کے ساتھ گوبھی کا پتا کھا لو۔ 3 دن تک 20 کیلے کھانے سے سانڈ جیسی منی گاڑی ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈے دودھ میں شہد ڈال کر پستہ کھا لو، دماغ طاقتور ہوگا۔ بڑھاپے میں جوان نظر آنا ہے تو بطخ کے انڈے کی سفیدی کھاؤ۔ ادرک کا ٹکڑا ناک پر رکھنے سے پیٹ اندر چلا جاتا ہے۔ شلجم کچا کھانے سے ہاضمے کو بہتر کرتا ہے۔ عورت زیادہ بھنڈی کھائے تو شرمگاہ ٹیٹ ہو جاتی ہے۔ الٹی نہ رکے تو پیاز میں چینی ڈال کر کھاؤ۔ پخانہ کھل کر نہ آئے تو املی کا اچار کھا لیجئے۔ ہر وقت پیشاب آئے تو ہریر کا مربع کھا لو۔ زہریلے کھانوں کو چیک کرنا ہے تو کھانے کو آگ پر رکھ دو۔ اگر کھانے کا رنگ نیلا ہو جائے تو سمجھ جائیں کہ کھانے میں زہر ملا ہے۔ صابن کی ٹیکی پر نمک چھڑک دو، بہت دیر تک استعمال ہوگا۔ کمر پر زیتون کا تیل لگانے سے کمر تھکتی نہیں ہے۔ کام شروع کرنے سے پہلے زیتون کا تیل پی لیں، تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔